اسٹیشنری کا سامان دیا جاتا ہے نہ ہی گاڑی، لاہور کے پٹواری ضلعی انتظامیہ کے سامنے پھٹ پڑے، سرکاری ریکارڈ محفوظ کرنے کا خرچہ خود برداشت کر رہے ہیں، پٹواری ایسوسی ایشن نے شکایتوں بھرا خط ڈی سی لاہور کو لکھ دیا۔ بزدار سرکار میں میرٹ نظر انداز، اہم عہدوں کے لیے سینئر کو سائیڈ لائن کر کے جونیئر کو تعینات کر دیا، ڈاکٹر خالد محمود نیورو انسٹیٹیوٹ کے نئے ڈائریکٹر مقرر، رضوان مسعود سینیورٹی لسٹ میں سر فہرست تھے۔ جے آئی ٹی رپورٹ میں سانحہ ساہیوال حادثہ قرار، ذرائع کا دعویٰ دہشت گردی کی تلا پر سی ٹی ڈی نے آپریشن کیا، ذیشان دہشت گرد، اہلکاروں کی فائرنگ سے خلیل اور اس کی فیملی جاں بحق ہوئی، ذیشان کی گاڑی سے فائر نہیں ہوا، اہلکار قصوروار قرار۔ جے آئی ٹی رپورٹ کے حوالے سے ذرائع کا دعویٰ، حکومت کا رپورٹ پبلک کرنے کا فیصلہ، پنجاب حکومت کی جے آئی ٹی رپورٹ ملنے کی تصدیق، حکومت رپورٹ دبائے گی نہیں، ذمہ داروں کے خلاف کارروائی ہوگی، ترجمان شہباز گل۔ ڈالفن فورس کا مقتول ذیشان کے بھائی کی سیکیورٹی کلیئرنس کا فیصلہ، احتشام کینٹ ڈویژن میں بطور ڈالفن اہلکار ڈیوٹی انجام دے رہا ہے۔ بغیر اجازت احتجاج کرنا ناقابل ضمانت جرم قرار، احتجاج پر 6 ماہ قید اور 1 لاکھ تک جرمانہ ہوگا، پنجاب حکومت نے ریڈ زون بل 2018 کی منظوری دے دی، حساس عمارتوں کمرشل تجارتی مقامات کو ریڈ زون قرار دیا جا سکتا ہے، حکومت کسی بھی گزرگاہ پارک شادی ہال پیٹرول پمپس کے مقامات کو ریڈ زون قرار دے سکتی ہے، احتجاج کے لیے حکومت جگہ مختص کرے گی، نئے قوانین تیار۔ پنجاب اسمبلی میں گرما گرمی، ارکان اسمبلی کے ایک دوسرے کو شٹ اپ کے ریمارکس تلخی، اپوزیشن رکن شہزادی گلناز کے سوال پر وزیر تعلیم مراد راز کے جواب پر ہوئی، وزیر تعلیم کے فنڈز کھانے کے تانے پر شہزادی گلناز کا زکات فنڈ کھانے کا الزام، اپوزیشن کا واک آؤٹ، پنجاب اسمبلی کا اجلاس سوموار تک کے لیے ملتوی۔ عوامی تکلیف سے بے خبر، اپنے ریلیف پر نظر، عوامی نمائندوں نے اپنے بڑے ریلیف کا بندوبست کر لیا، ارکان پنجاب اسمبلی کا تنخواہوں کا پرائیویٹ بل ایوان میں لانے کا فیصلہ، تنخواہیں اور مراعات 86,000 سے بڑھ کر 4 لاکھ تک ہو جائیں گی، اپوزیشن کی بھی حمایت کا امکان۔ نواز شریف کی اینجیوگرافی کہاں ہوگی، تاحال فیصلہ نہ ہو سکا، انتظار کر رہے ہیں، حکومت کے کہنے پر اینجیوگرافی کرائیں گے، نواز شریف نے انکار نہیں کیا، ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان کا رد عمل، تاخیر ہونے پر کچھ ہوا تو ذمہ دار حکومت اور ڈاکٹرز ہوں گے، ڈاکٹر عدنان کی گفتگو۔ شہباز شریف اور مریم نواز کی جناح ہسپتال آمد، نواز شریف کی عیادت کی کارکنان کی جانب سے نعرے بازی، سپیکر آزاد کشمیر اسمبلی شاہ غلام قادر کی بھی جناح ہسپتال آمد، نواز شریف سے عیادت کی اجازت نہ ملی۔ بھارتی معاشی دہشت گردی کے خلاف صنعت کار بھی میدان میں، ایپٹما قیادت کا بھارت سے تجارت برابری کی سطح پر کرنے کا مطالبہ، عہدیداروں کا کہنا تھا کہ پاکستان میں بھارتی مال پر درآمدی ڈیوٹی 2% بڑھائی، کاٹن اور دھاگے میں خود کفیل ہونا ہوگا، حکومت آئی پی پیز کے ساتھ حکومتی معاہدے پر نظر ثانی کرے، مہنگی بجلی کے نام پر سالانہ 200 ارب روپے کرپشن ہو رہی ہے۔ سیوریج سسٹم کی سہولیات پنجاب حکومت کا اہم قدم، واسا سروس ایریا کو بڑھانے کا فیصلہ، بند روڈ سے ملحقہ دریائے راوی کی زمین پر آبادیوں کو بھی ڈرینیج سسٹم مہیا کیا جائے گا، ایم ڈی واسا کہتے ہیں نئے سیوریج کا پی سی ون آئندہ ہفتے حکومت کو منظوری کے لیے بھیجا جائے گا۔ سی آئی اے کوتوالی کی خوبصورتی ماند پڑنے لگی، فنڈز کی عدم دستیابی کے باعث عمارت خستہ حالی کا شکار، 104 سالہ عمارت طرز تعمیر کے لحاظ سے اپنی مثال آپ۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں یورو گائنولوجی کے حوالے سے کانفرنس، خواتین کو صحت کے حوالے سے آگاہی دینے کے لیے کلینک قائم کرنے کا اعلان، کلینک جناح شالامار اور شریف سٹی اسپتال میں قائم ہوں گے۔
खुली कचहरियां आवामी मसाइल हल करने नाकाम या कामयाब। डीसी लाहौर सालिया सईद कहती हैं, खुली कचहरी में हर तरह की शिकायत आ रही हैं, जो अफसर काम नहीं करेगा वो घर जाएगा, हल होने वाले मसाइल फौरी हल किए जाते हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब में टाकरे का तीसरा रोज, बिल्डिंग ए में 7 मुख्तलिफ मुकाबले, 250 से ज्यादा तलबा ने हिस्सा लिया। डांस परफॉर्मेंसेस, कुकिंग टीमों का अपनी सलाहियतों का शानदार मुजाहिरा, तमाशा थिएटर के उनवान से ड्रामा भी पेश किया गया। तलबा का जोश व खरोश दीदनी, यूनिवर्सिटी इंतजामिया की काविश को सराहा। यूसीपी तलबा की सलाहियतों को उजागर करने में पेश पेश, बिल्डिंग बी में 5 मुख्तलिफ मुकाबले, 150 तलबा शरीक, मुकाबला हुस्ननाथ में 16 तलबा ने समा बांध दिया। अदबी मौजूदात पर बहस व मुबाहिसे, हार्वर्ड केस पर भी मुतालियाती मुकाबले, फोटोग्राफी, फिल्म और थिएटर की टीमों ने भी अपना फन दिखाया। शानदार प्लेटफॉर्म मिलने पर तलबा खुश। इल्म अदब की बड़ी बैठक, अलहमरा हॉल में 3 रोजा लिटरेरी फेस्टिवल का पहला रोज, सकाफत, अदब और फनून लतीफा, सियासी समाजी मसाइल पर पैनल गुफ्तगु, साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार का पानी की कम होती सतह पर इजहार तशवीश, बोले जमहूरियत में आवामी हुकूक सबसे ज्यादा जरूरी हैं, कालाबाग डैम के नाम पर तहफ्फुज़ात हैं तो उसका नाम पाकिस्तान डैम रख देते हैं। और यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब में फैशन शो और म्यूजिकल नाइट, दीदा जे मलबूसात ने मॉडल्स के रैंप पर जलवे, नामवर गुलकारों ने आवाज का जादू जगाकर समा बांध दिया। शानदार परफॉर्मेंस पर तलबा भी झूम उठे।